اٹھ مقام مقبوضہ کشمیر اندر ایک ضلع ہے اٹھ مقام اودے بخرلے حصے تے اس طرح کر کے ایک سکول ہے پرائمری سکول ہے مگر پڑھنے والے بچیاں دی تعداد 500 یا 600 ہے یعنی اساتذہ دی تعداد بھی 50-60-70 ہے جس لئے چھٹی کھول لگی آرام بھی کرو بھائی آرام کرو بچہ اساتذہ نے انہاں دیاں پھٹیاں دتے لکھایا میرا تیرا کیا رشتہ لا الہ الا اللہ پاکستان سے کیا رشتہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پاکستان سے کیا رشتہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ میرا تیرا کیا رشتہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ بچے تختیاں پھٹیاں تے لکھیا کھویا ویرو سنو سنو پاکستان سے کیا رشتہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ بچے سڑک دے نیڑے آ گئے او دو کانوائے گزر رہی سی ہندواں بےمانہ کافراں دی انہاں دا جرنیل کہہ لگا ٹھہرو ٹھہرو کانوائے کھلارو اے بچے کی لکھی پھر دیکھن انہاں کے خاجی اے تختیاں تے اے لکھی پھر دے نے پاکستان سے رشتہ کیا پاکستان سے رشتہ کیا پاکستان سے رشتہ کیا پاکستان سے رشتہ کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے لگا ہے نا سارے انو کٹھا کرو دوڑو دوڑ دوڑ کے بچے سارے کٹھے ہو گئے آؤ تو انو ٹافیاں دینے ہیں مٹھائی دینے ہیں یہ دینے ہیں مٹھائی دینے ہیں یہ دینے ہیں کمریج بند کر دیتا ماسٹر سارے بلا لے کمریج بند کر دیتے اب بولو کمرے وچ آواز آندی ہے پاکستان سے رشتہ کیا پاکستان سے رشتہ کیا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ انہوں نے پٹرول ڈال کر کے سارے کمریاں دے اندر بچے ماسٹر ٹیچر حضرات آگ لا کر کے جلا دیتے مگر آخری دفعہ بھی آواز آ رہی سی پاکستان سے کیا رشتہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نعرہ تکبیر سنو بیٹے ہو سنو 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 اللہ اکبر جویں اللہ نے تہانو ایمان دیتا ہے ایمیں پکا سچا چھوٹا موٹا میں بھی مسلمان ہی ہاں اللہ اکبر ویکھیے درجہ حرارت اندر کوئی غیرت والی شے بھی باقی ہے جڑی غیرت کھا کر کے مسلمانہ نے کشمیر دی مدد واسطے تیار ہوئے مجاہدہ نال تیار ہوئے اللہ تیاری دے میں اللہ اکبر اللہ اکبر معصوم بچیاں اٹھا کر کے دن دکھاڑے فوجی نریندر مودی دے فوجی لانتی بیمان سورا نالو خندیرا نالو بیڑے فوجی بچیاں نو اٹھا کر کے سڑکتے خیدرندگی واسطے کپڑے تو آری کر دے دے ہیں اے ہوئی نہیں اے ہوئی نہیں سب پکڑے ہوئے اور اٹھا کر کے معصوم بچیاں دے گریبانہ دے اندر اندر کر دے دے ہیں اس طرح دے مظالم اور ظلم دا نام ہے تاریخ کشمیر انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان اللہ دی رحمت ہو کر کے رکھے گی اللہ دی رحمت آ کر کے رکھے گی انشاءاللہ پاکستان اللہ دی رحمت نال اللہ دے فضل نال کامیاب ہو کر کے رہے گا اللہ اکبر پاکستان سے مطلب کیا آخر تک آخر تک پاکستان سے مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان سے رشتہ کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر آج اس طریقے نال میں بیان کروں گا انشاءاللہ دیر تک یاد رکھو گے صحابہ دی عظمت خیر ہوئے تو بس ادھا پونا گھنٹہ ہی کافی ہے انشاءاللہ جی یاد رکھو گے تو بڑا ہے اللہ خیر کرے صحابہ مرحوم خین صحابہ مغفور خین بس یار کی کر دے پھر میرے کو لین تھوڑے جائن کرو تو پیادا کی بہتر ترین کل دی بس